الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد من والاه. فهذا كتاب وضعناه في البلاغة واتجهنا فيه كثيرا إلى الأدب، رجاء أن يجتلي الطلاب فيه محاسن العربية ويلمحوا ما في أساليبها من جلال وجمال، ويدرسوا من أفانين القول وضروب التعبير ما يهب لهم نعمة الذوق السليم، ويربي فيهم ملكة النقد الصحيح. حمد و ثنا کے بعد کہتے ہیں اس کتاب کے مقدمہ نگار، فہذا کتاب، اور یہ کتاب ہے علی الجاری مصطفیٰ امین کی، ظاہر مقدمہ بھی ان دونوں کے اشتراک ہی سے لکھا گیا ہے، دونوں کا نام بھی ہے اس میں. فرماتے ہیں کہ یہ کتاب ہم نے بلاغت کے فن میں ترتیب دی ہے، اور اس میں ہم نے ادب کی جانب توجہ کی ہے. واتجہنا فیہ، ادب کا میلان اور ادب کا رجحان ہم نے اس میں اختیار کیا ہے. رجاء، اس امید میں کہ طلبہ اس کتاب میں عربیت کے محاسن اور اوصاف حسنہ کا مشاہدہ کریں اور اس کا جلوہ دیکھیں، ویلمحو، اور نظارہ کریں جو عربی کے اسلوب کے اندر جلال اور جمال ہے، ویدرسو، اور مطالعہ کریں، من افانین القول، کلام کی مختلف اصناف کا، وضروب التعبیر، اور تعبیر کی مختلف انواع کا، ما یہب لہم نعمت الذوق السلیم، اور اس سب کے نتیجے میں ان کا یہ عمل ان کو ذوق سلیم کی نعمت عطا کرے، اور ان کے اندر نقد صحیح کا ملکہ پروان چڑھائے. وعملنا ان يكون لعملنا هذا شأن في احياء الادب وتوجيه اذهان المعلمين والطلاب الى هذه الطريقه التي ابتكرناها في دراسه البلاغه، ولعلنا نكون قد وفقنا الى ما قصدنا، والله خير مستعان. اور ہماری امید یہ ہے کہ ہمارا یہ کام اور عمل ایک اہمیت اور ایک خاص شان کا حامل ہو، اور اس کا ایک رول ہو ادب کو نشت ثانیہ عطا کرنے میں، احیاء الادب، اور معلمین و متعلمین کے ذہنوں کو متوجہ کرنے میں، الی ہذہ الطریقہ، اس اسلوب کی طرف جس کو ہم نے ایک ندرت اور ایک جدت کے ساتھ اختیار کیا ہے بلاغت کے مطالعے میں. شاید کہ ہم کو توفیق مل گئی ہو اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہوں اللہ کی جانب سے. اللہ تعالی ہی سے ہر چیز میں مدد مانگی جاتی ہے. الفصاحة الظهور والبیان، فصاحت کہتے ہیں ظاہر ہونے کو، واضح ہونے کو. تقولو، آپ کہیں گے افصح الصبح، کہ صبح واضح ہو گئی. اذا ظہر، جب صبح نمودار ہو جائے گی تو اس کے لیے عربی میں افصح الصبح کی تعبیر آتی ہے، جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افصح کے معنی ظہر و اتضح کے ہیں. والکلام الفصیح ما کان واضح المعنی سہل اللفظ جید السبق، کلام فصیح وہ ہے جو معنی اور مفہوم میں واضح ہو، لفظ میں سہل ہو، جید السبق، اور اپنے اسلوب میں اور بندش میں اور اپنی شکل کے اندر وہ عمدہ ہو، جس شکل میں اس کو ڈھالا گیا ہے. سبق معنی ڈھالنا. تو فصاحت کے جو ظہور اور وضاحت کے معنی ہیں وہ
کلام فصیح میں بھی پائے جا رہے ہیں. ولہذا وجب ان تکون کل کلمت فیہ جاریتا علی القیاس الصرفی بینتا فی معناها مفہومتا عذبتا سلیستا. اسی لیے ضروری ہے کہ ہر کلمہ کلام فصیح کے اندر قیاس صرفی کے مطابق جاری ہو، اپنے معنی میں واضح اور بین ہو، مفہومتا قابل فہم ہو، عذبتا شیری ہو، سلیستا سلاست و روانی کی صفت سے متصف ہو. وإنما تكون الكلمة كذلك إذا كانت مألوفة الاستعمال بين النابهين من الكتاب والشعراء. کوئی بھی کلمہ فصاحت کے درجے میں اس وقت مانا جائے گا جبکہ وہ معروف اور مألوف ہو استعمال کے اعتبار سے، جو مشہور رائٹرز اور شعراء ہیں ان کے درمیان. لأنها لم تتداولها ألسنتهم، اس لیے کہ ان کی زبان نے اس کلمے کو استعمال نہیں کیا. ولم تجری بها أقلامهم، اور ان کا قلم اس کو لکھنے سے جاری نہیں ہوا. إلا لمكانها من الحسن، مگر اسی لیے کہ وہ کلمہ حسن میں ایک مقام رکھتا ہے. باستكمالها، کیونکہ وہ کلمہ مکمل کر چکا ہے. جميع ما تقدم، تمام وہ صفات جو گزری ہیں، من نعوت الجودہ، عمدگی کی خوبیاں اور جمال اور جلال کی صفات. والذوق السلیم هو العمدہ فی معرفت حسن الکلمات وسلاستها. اور ذوق سلیم ہی معیار اور قابل اعتماد میزان ہے فی معرفت حسن الکلمات، کلمات کے حسن کو اور سلاست و روانی کو سمجھنے کے لیے. تمیز ما فیہا من وجوہ البشاعت و مظاہر الاستقراح، اور اس کلمے کے اندر یا کلمات کے اندر جو قباحت کی وجوہ اور مظاہر ہیں اور جو تکلف کی شکلیں ہیں، اس کو پہچاننے کے لیے بھی ذوق ہی معیار ہے. لأن الالفاظ اصوات، کیونکہ لفظ آواز ہیں. فالذي يطرب لصوت البلبل وينفر من صوت البوم والغرمان. تو اگر کوئی صاحب ذوق ہے تو بلبل کی آواز پر مست ہو جاتا ہے، اور الو اور کوے کی آواز سے اس کو وحشت ہوتی ہے. تو وہ شخص ينبو سمعه عن الكلمه، اس شخص کی قوت سماعت ابا کرے گی اور دور ہوگی اور ناپسند کرے گی کلمے کو، وحشت کرے گی اس کلمے سے. اذا كانت غریبتا، جو غرابت کا رنگ لیے ہوئے ہوگا، غریب اور یعنی وحشی ہوگا، غیر معروف ہوگا. متنافرت الحروف، حروف میں وہ صحیح سیٹ نہیں ہوگا، حروف کے لحاظ سے غیر مناسب ہوگا. الا ترى ان كلمتي المزنه والديمه لصحابه الممطره. اب دیکھیے کہ مزنہ اور دیمہ یہ برسنے والے بادل کے لیے استعمال ہوتے ہیں. کلتاهما سهله عذبه، دونوں کلمے سہل اور سلیس اور شیریں. يسكن اليها السمع، سماعت کو انس ہوتا ہے ان سے. بخلاف کلمت البعاق، بعاق کا کلمہ بھی اسی معنی میں ہے. فإنها قبیحة، لیکن یہ قباحت رکھتا ہے. تسک الآذان، کانوں کو بہت ہی شدت کے ساتھ یہ بجاتا ہے اور ان پر بار ڈالتا ہے. ان کی مثالیں آپ اور بھی پا سکتے ہیں لغت کے مفرد کلمات میں. تستطيع ان تدركه بذوقك،
اپنے ذوق کو سے آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں. Thank you.